نیشنل کالج آف آرٹس میں فنلینڈ کے فن مصوری کی نمائش فنلینڈ سے لائے گئے مصوری کے فن پاروں کے علاوہ ٹیکسٹائل گلاس ورک اور آرکیٹیکٹ کے منفرد اور دیدہ زیب نمونے بھی نمائش کی زینت تھے. فن لینڈ کے سفیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت طلبہ کا کہنا تھا کہ نمائش بہت اچھی تھی, اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. ہم لوگ کے لیے بھی ایک موٹیویشن ہے اس طرح کی کہ وی نیڈ ٹو لرن ٹو یو نو لو اور اون تھنگز اینڈ اور اون کلچر اینڈ اور اون ہیریٹیج. سو آئی تھنک دس از اے ویری پازیٹیو. وی ہیو اے لاٹ آف ٹیکنیکس اینڈ ان کا ہمارے سے تھوڑا ڈفرینٹ ہے بٹ اٹس سٹل ویری بیوٹیفل اور وہ بہت انسپائرڈ ہے ہمارے کام سے. آرٹ سے محبت کرنے والوں نے نمائش کو خوش آئند قرار دیا. آرٹ کے فروغ اور فن کی ترقی کے لیے منعقد کی جانے والی اس نمائش میں آرٹ کے مختلف نمونے پیش کیے گئے. کیمرامین محمد شہباز کے ساتھ لبیبہ ارشد, لاہور نیوز.